اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین واصحابہ اجمعین، اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى، صدق اللہ العلی العظیم۔ تمام مومن و مومنات کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک اور ویڈیو کے ساتھ بندہ ناچیز آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے ماہ صیام اپنے آخری دور میں ہیں، اور انشاءاللہ ایک یا دو دن بعد انشاءاللہ عید الفطر منائی جائے گی، اور تمام امت مسلمہ روحانی خوشی کے ساتھ عید منائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، بتحقیق وہ کامیاب ہوئے جنہوں نے تزکیہ کیا اور اللہ کا ذکر کیا اور اس کے بعد نماز ادا کی۔ تو لہٰذا قرآن پاک کی اس آیات کے ذیل میں عید کیا ہے، اس عنوان پر چند الفاظ انشاءاللہ بیان کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، کیونکہ عید ایک ایسا موضوع ہے جو تمام امت مسلمہ میں بہت ہی قابل احترام ہے اور قابل مسرت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ماہ صیام جب سے امت مسلمہ پر فرض کیا، تو آپ کے حبیب آخر زمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماہ صیام کی 30 ایام پورا کرنے کے بعد جو آپ نے خوشی منائی، اس مسرت کے موقع کو عید سے موسم کیا گیا۔ اب عید کیا ہے، مختصرا انشاءاللہ اس کے اوپر چند گزارشات پیش کروں گا۔ سب سے پہلے عید لفظ عین واو دال سے لیا گیا ہے، اس کا لغوی معنی یعنی کہ پلٹنے کا اور رجوع کرنے کا ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے، عید کے دن انسان اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کرتے ہیں، اللہ کی جانب پلٹتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ عید کے دن اپنے بندوں پر مغفرت اور رحمت پوری طرح سے نشاور کرتے ہیں۔ اب عید دوسرے مقام پر عید اسے کہا گیا کہ ماہ صیام کے 30 دن روزہ دار ہو کر، آمار سے پر ہو کر جب انسان گزارتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے جزائے رمضان المبارک عطا فرماتا ہے، کیونکہ حدیث قدسی کی ایک حدیث رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، یعنی کہ روزہ میرا ہے یا روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ تو عید اسی لیے کہا گیا کہ ماہ صیام کے جو ایام کے روزے رکھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جو جزا دیتے ہیں، اس لیے اس کو عید کہا گیا۔ اب عید ایک ایسا بہت بڑا موقع ہے اذان محترم، اس عید سے ہم کو بہت ہی بڑے جو ہے موضوعات سمجھ میں آتا ہے، بہت بڑے واقعات سمجھ میں آتے ہیں، کیونکہ عید
سے پہلے ہم عید کا کسی بے صبری سے انتظار کرتے ہیں، انتظامات کرتے ہیں، چہل پہل ہوتے ہیں، گفت و شنود ہوتے ہیں، تو اس سے یہ آیا ہو جاتے ہیں کہ انسان ایک بہت بڑے موضوع کو لے کر یا بہت بڑا دن کو لے کر انسان سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں اور آپس میں بحث مباحثہ کر رہے ہیں۔ تو انسان کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جب انسان اس دنیا میں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو کیوں پیدا کیا، اور اس دنیا میں انسان کو کیوں پیدا کیا، اور انسان کو کیوں اشرف المخلوقات بنایا۔ کیونکہ قرآن اور احادیث سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ یہ دنیا ایک ایسے مقام کا ایک زینہ ہے جس مقام کا کوئی حد نہیں، کوئی آخر نہیں، کوئی انتہا نہیں۔ اس دنیا کے لیے یہ دنیا ایک زینہ ہے، اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، ان میں سے بعض لوگ اپنے نظر پورا کر چکے ہیں اور بعض اس کے انتظار میں ہیں۔ تو جس طریقے سے ہم عید کا انتظار کرتے ہیں بے صبری سے، اسی طریقے سے ہم کو اس دنیا کا انتظار کرنا ہوگا، اس دنیا کے بارے میں سوچنا ہوگا، اس آخرت کے بارے میں سوچنا ہوگا جو صحیح معنوں میں انتظار کے لائق ہے، جو صحیح معنوں میں اس کو لے کر انسان کو سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کیونکہ قیامت بہت قریب ہے، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اقتربت الساعہ، یعنی کہ قیامت بہت قریب ہے۔ تو جس طریقے سے عید کا انتظار ہم کرتے ہیں، اسی طریقے سے ہم کو قیامت کا انتظار کرنا ہوگا۔ اب جس طریقے سے انسان لوگ اپنے گھروں سے عیدگاہ کی جانب، مساجد کی جانب نکلتے ہیں غور و شور کے ساتھ، بعض سوار کے ساتھ، بعض پیدل چلتے ہوئے، تو اسی طریقے سے اس دوران انسان کو اس حالات، اس واقعہ کا بھی انسان کو ذہن میں رکھنا ہوگا جس کے لیے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ، جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ اپنے قبروں سے نکل کر دوڑ پڑیں گے اور حیران ہوں گے، متحیر ہوں گے اور کہیں گے کہ ہم کو نیند سے کس نے بیدار کیا۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آیہ کریمہ دہرائے گا جس نے فرمایا گیا کہ یہ وہی دن ہے جس دن کا اللہ نے تم کو وعدہ کیا تھا اور اللہ کے رسولوں نے تم کو اس بارے میں تمہیں بتائے تھے، وہ یہ وہی دن ہے۔ تو عید کے دن اپنے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، مختلف مقامات پر ہم جاتے ہیں شور اور غور کے ساتھ، اور قیامت کے اس سماع کو بھی جب سور پھونکا جائے گا اس یاد کو بھی ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا۔ عزیزان محترم، جس طریقے سے عید کے دن ہم مختلف لباس کے ساتھ ہم نکلتے ہیں، زرق برق لباس کے ساتھ، بعض قیمتی لباس کے ساتھ، بعض کم قیمت لباس کے ساتھ، اسی طریقے سے کل قیامت کے دن انسان کو اللہ تعالی مختلف جزا سے نوازا جائے گا۔ جس طریقے سے ماہ مبارک رمضان میں ہم نے جس طریقے سے اعمال و اذکار انجام دیا ہو، اسی کے مطابق اللہ تعالی ہم کو جزائے خیر دیتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جب اس دنیا میں ہم نے جتنے اعمال کیے ہو، اسی کے مطابق جس طریقے سے ہم اس عید کے دن مختلف لباس پہنتے ہیں، اسی طریقے سے کل قیامت کے دن ہم مختلف لباس کے ساتھ ہم کو پہنا جائے گا۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے جزاؤہم بما کانوا یکسبون، یعنی کہ جو کمایا اس دنیا میں ہم نے اسی کے مطابق اللہ تبارک و تعالی ہم کو جزا دیں گے۔ عزیزان محترم، یہ وہ عید ہے۔ اگر کوئی قیامت کا اگر کس سماع کو جاننا ہو،
قیامت کے جب انسان کو دوبارہ محشر میں جمع کیے جائیں گے اس سما کو سمجھنا ہو، محسوس کرنا ہو، تو وہ عید کے دن انسان محسوس کر سکتا ہے کہ قیامت کا کیا سما ہونے والا ہے۔ اب آخر میں ویڈیو کو طول نہ دیتے ہوئے اذان محترم، امام علی علیہ السلام کا ایک قول انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ امام علی علیہ السلام اپنے اس قول میں ارشاد فرماتا ہے، انما ہوا عید لمن قبل اللہ وصیامہ وشکر قیامہ وکل یوم لا یعصا فیہ فہو یوم عید، یعنی کہ عید اس کے لیے ہے جنہوں نے اپنے روزے کو صحیح طریقے سے مکمل کیا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ وشکر قیامہ اور راتوں کو بیدار ہو کر ذکر اذکار کے ساتھ گزارا ہو، اس کے لیے صحیح معنوں میں آج عید کا دن ہے۔ یہ امام علی علیہ السلام کا قول ہے۔ آخر میں امام علیہ السلام کی یہ حدیث کے آخری جو کلمات ہے اس پر ہمیں غور کرنا ہوگا عزیزان محترم، جس طریقے سے ہم عید کے دن ہم خوشی مناتے ہیں، عید کے دن کو ہم بہت بڑا شاعر الاسلام میں سے گنا جاتا ہے، مانتے ہیں، اور اس عید کو ہم اس لیے مناتے ہیں کیونکہ جزائے مبارک رمضان ہے، رمضان المبارک میں ہمیں بہت اعمال کیے اور اللہ کے فضل سے ہم سے کچھ اللہ کے نہیں کہ جو سے ہم دور رہ سکے، لہذا ہم عید مناتے ہیں۔ لیکن امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، وکل یوم لا یعصا فیہ فہو یوم عید، اگر عید کا اگر کوئی معنی سمجھنا ہو، عید کو سمجھنا ہو اور اپنے قلوب میں صحیح معنوں میں روحانی خوشی کا محسوس کرنا ہو، تو اس شخص کے لیے عید ہے جس شخص کا ہر دن یعنی کہ معصیت سے بچ کر نکلا ہو، گناہوں سے بچ کر نکلا ہو، اس سے اس دن کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا ہو، سمجھ لو اس کے لیے وہی سب سے بڑا عید ہے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے عزیزان محترم کہ انسان کو ہر لمحہ، ہر وقت، ہر دن، ہر مہینہ، ہر سال، یعنی کہ انسان کو معصیت سے بچے رہنا اور حقوق اللہ اور حقوق الناس پر توجہ دینا بہت ضروری ہے۔ اگر ایک دن اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت سے بچ کے نکلیں گے تو صحیح معنوں میں ہمارے لیے وہ عید ہے عزیزان محترم۔ لہذا ہم سب کے لیے مبارک موقع ہے یہ موقع، عید کا موقع، اس ساعت میں، ان دنوں میں ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مالک یوم الدین، یوم الدین کو سمجھنے کا، روز آخرت کو سمجھنے کا ایک موقع ملتا ہے عزیزان محترم، اور روحانی خوشی بھی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر ایک دوسرے کے گلے شکوے کو دور کرنا، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا موقع ہے عزیزان محترم۔ آخر میں دعا یہی کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے اس ماہ صیام کو ہم کو اعمال سے پر جو ہے اختتام کیا اور عید ہم کو نوازا، اسی طریقے سے آئندہ بھی ایسے اعمال اور ایسے عید ہم کو نصیب فرماتے رہے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔